आऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारा 4 पारा चल रहा है और अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी सूरत कंप्लीट है। ये छोटे छोटे से रुकू थे, इसलिए 9, 10, 11 इकट्ठा कर दिया गया क्योंकि आगे छुट्टी है, तो इस वजह से आप उसके दरमियान याद कर लीजिएगा। अहम पॉइंट रखेंगे, इतनी लंबी वीडियो नहीं बनाई जाएगी ताकि वो जो अहम असबाक है ना वो हमारी नज़रों के सामने रहें इंशाअल्लाह ताला। तो कोशिश करेंगे इसको बेहतरीन तरीके से समझने की और अल्लाह ताला से तौफीक मांगेंगे कि इसको हमारी ज़िंदगी में शामिल करके हमारी ज़िंदगियों को बेहतरीन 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 तरीके बना दीजिए। तो हमारी आयत होगी 181 से लक़द समी अल्लाहु क़ौलल्लज़ीना क़ालू, यहूद की गुस्ताखियाँ और झूठ। अलबत्ता तहकीक सुन ली अल्लाह ने बात इनकी जिन्होंने कहा बेशक मुख्ताज है और हम गनी हैं। कौन मुख्ताज है? अस्तग़फिरुल्लाह, नाउज़ुबिल्लाह के अल्लाह ताला मुख्ताज है और हम गनी हैं। सनक्तुबु, अनकरीब हम लिख लेंगे, माँ जो उन्होंने कहा और कत्ल करना उनका नबियों को नाहक, और वो चखेंगे जलने वाला अज़ाब। और देखें, बातिल कौमें हमेशा हक़ को गलत साबित करने की कोशिश करती हैं। सबसे पहले उन्होंने सबसे बड़ी जो नाफरमानी की वो अल्लाह ताला को मुख्ताज और ख़ुद को गनी, ठीक है। और दुनिया की ज़िंदगी तो सिर्फ़ धोखे की जिन्स है। क्या है? क्या ही तूने मताउल गरूर का सौदा फ़रेब सोजियाँ ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाह को धोखा दिया और दुनिया का थोड़ा सा फ़ायदा कि हम गनी हैं, हम मालदार हैं, हम देने वाले हैं। असल कामयाबी फिर इनके लिए क्या है, ठीक है। और जो इसको समझ गया कि मताउल गरूर दुनिया धोखे का सामान है तो वो कामयाब हो गया। मुखालिफिन के जवाब में सब्र और तकवा की नसीहत की गई है 86 में 186 में लतबलूना मिम अम्वाली व अनफुसी, अल्लाह ताला ज़रूर आज़माएगा किससे? माल से और औलाद से। और व इन तस्बिरू व तत्तकू, ठीक है। और किससे? सब्र और तकवा की नसीहत की जा रही है। जो वो आपको तंगियाँ पहुँचा रहे हैं, मुसीबतें पहुँचा रहे हैं, उसके इवज में अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं कि तुम सब्र और तकवा करो, हासिल करो, ठीक है, अपने अंदर कायम करो। तो आपने 185 आयत में ही देखना है, कुल्लु नफ्सी ज़ाइक़ातिल मौत। आपकी असाइनमेंट है, इसको बड़ा सा करके लिख के खूबसूरती के साथ इसको लिखना ताकि हमें याद रहे। और ये दूसरा इसी आयत में लास्ट पे देखें तो इस पे हमने बहुत गौर करना है और इसको अपनी ज़िंदगियों में शामिल भी करना है। क्या? वमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, के दुनिया धोखे का सामान के सिवा कुछ नहीं है। ये दुनिया धोखे के सामान के सिवा कुछ नहीं है। और जो बेहतरीन कारसाज है वो तो रब भी है। 189 तक जो आयात चल रही है, वलिल्लाहि मुल्कुस समावाति, बस इस बात पे यकीन रखना है कि अल्लाह ताला ही बादशाह है, वो हर चीज़ जानने वाला है, वो हर चीज़ पर कादिर है, ठीक है। अगर इससे पिछली, क्योंकि हम हर आयत को पिछली आयत से जोड़ते हैं, तो इसको जोड़ जोड़ के आपने ये गौर करना है, ठीक है। 189 में तहरीफ़ व तहसीन की ख्वाहिश अज़ाब से दो चार कर देती है, ठीक है। हमें आगे बढ़ने की तलब, पाने की तलब, उंगलियां उठाने की तलब हमें क्या करती है? अज़ाब में मुब्तला। किसी ना करदा अमल पर तहरीफ़ तमजीद की तवक्का रखना ऐसी सरशत है जिसके होते हुए अज़ाब से महफूज नहीं हो सकते, ठीक है। बग़ैर कोई बेहतरीन काम किए हुए, बग़ैर कोई ऐसा अमल किए हुए, बग़ैर बस तरीफ़े जपने और अपने ओहदे पाने के लिए और ख़ुद रब बनने के लिए और अल्लाह की निशानियाँ जो अल्लाह ताला बता रहा है खोल खोल के, लिल्लाहि मुल्कुस समावाति, कि मैं ही हूँ बादशाह अस्समावाति, आसमानों का, वल अर्दी, और ज़मीन का भी। तो तुम इसमें क्या चेंज करोगे? इसमें चेंजिंग कर देना। अल्लाह की तख्लीक जो अल्लाह ने पैदा किया है, ठीक है, बेमौसमी फल, ठीक है। तो आपने इसकी असाइनमेंट बना लीजिए कि अल्लाह की आयात में तहरीफ़, अल्लाह के खाने में तहरीफ़,
وہ کون سی کچھ اشیاء ہیں، کچھ مثالیں دیں آپ، جیسے ہم بے موسم پھل، ٹھیک ہے، پھر عورت کو مرد اور مرد کو عورت بنا دینا، اس طریقے سے بہت ساری مثالیں، تو کم از کم آپ 5 لکھ لیں۔ سلوک قرآنی اور تکمیل ایمان اور ایمان افروز دعائیں جو کس میں ہے ماشاءاللہ سے ہماری اسی سورت کے لاسٹ میں ہے، شروع سے بھی بہت پیاری سی دعائیں، اور اب یہاں سے بھی ربنا غفر لنا ذنوبنا وکفر عنا سیئاتنا وتوفنا مع الابرار، بہت ہی خوبصورت سی دعائیں ہیں، اس کو آپ نے یاد کر لینا ہے کہ اے اللہ بخش دیجئے کس کو، میرے گناہوں کو، ٹھیک ہے، اور مجھے نیکوکاروں کے ساتھ ڈال دیجئے، میرا بھی نام نیکوکاروں کے ساتھ لکھ دیجئے۔ بہت ہی خوبصورت سی دعائیں ہیں جو ہم نے مانگنی ہے اور اللہ سے پانی ہے، تاکہ اللہ تعالی ہم پہ رحم کرے، کیونکہ وہی بہترین رحم کرنے والا ہے۔ کیونکہ ابرار کامیابی جو اللہ سے خوف کرتے ہیں، اس کی نافرمانی سے بچنے اور نیک اعمال کے ذریعے اس کی قربت حاصل کرتے ہیں، اور اپنے راز اور علانیہ بھی اور خوف خدا میں بھی دل رکھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ کامیابیاں کس کے لیے ہیں؟ یہ اس کی چیزیں ہیں، یہ کرنے کے کام ہے جو ہم نے اپنے اندر خوف لے کے آنا ہے، فرما برداری لے کے آنی ہے، نیک اعمال کرنے ہیں، اللہ سے قربت کے لیے سجدے لمبے کرنے ہیں، اور اعلانیہ اور ظاہر اللہ تعالیٰ کی ہی حمد و ثنا کرنی ہے۔ مومن ہمیشہ خوف ور جا کے درمیان رہتا ہے، یعنی خوف اور محبت دونوں ہوتے ہیں، نہ وہ خالی بس ڈر ہی جائے اور نہ وہ خالی بس محبت ہی کرتا جائے اور ڈرے ہی نہ۔ بس ان کے رب نے ان کی دعا قبول فرماری، فاستجاب لہم ربہم، اللہ نے کیا کیا، افلاک سے آتا ہے نالوں کا جواب آخر، ٹھیک ہے۔ جب بندہ مومن سوال کرتا ہے تو رب جواب دیتا ہے۔ آپ کسی اچھی جگہ ہو، باغ وغیرہ میں، اگر کوئی پیارا ساتھی مل جائے تو خوشی کتنی دگنی ہو جاتی ہے۔ فطری خصوصیات میں مختلف ہونے کے باوجود مرد اور عورت کے درمیان حصول کمال بھی کوئی فرق نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ان دونوں میں فرق نہیں رکھا، ان میں محبت رکھی، ایک درجہ مرد کو اضافی ضرور دے دیے خصوصیت، جس کو مطلب کہ، تو پھر بھی طبی تقاضوں میں اختلاف حسن تخلیقی علامت ہے۔ اسلام حقوق نسواں کا سب سے بڑا علمبردار ہے۔ اسلام نے سارے حقوق دیے ہیں، مرد کو عورت کو دونوں کو برابری کے، اور کیا چیزیں ہیں اس میں بڑی اور کیا چیزیں ملاتی ہیں اس میں، اسلام نے عورت اور مرد اور ہر رشتے، والدین، نبی، خدا، اس کی ساری چیزیں، سارا کچھ، اور کافروں کی سرگرمیوں کا اثر نہ لو، وہ جتنا مرضی کفر پھیلائیں، جو مرضی کریں، مگر ہمیں ان کی باتوں کا دل پہ اثر نہیں لینا، ٹھیک ہے۔ جیسے ایک الفاظ بہت ہی پوائنٹ یاد آ گیا جو پیچھے شہیدوں کے حوالے سے کہا گیا تھا کہ وہ پھر جاتے ہیں، پہلے اس کو دیکھ لیتے، یہ تو بہت ہی تھوڑا فائدہ ہے، ان کے بعد ان کا ٹھکانہ تو جہنم ہے اور وہ بری جگہ ہے۔ کفار کی نقل و حرکت، مومن کو دھوکہ نہیں کھانا چاہیے اس کی نقل و حرکت پہ۔ جی تو چاہتا ہے تیری راہ میں مر جائیں اللہ شہادت کی موت، جی تو چاہتا ہے تیری راہ میں مر جائیں اللہ شہادت کی موت، مگر سنا ہے کہ وہ جان سے ہی مار دیتے ہیں۔ حق تو یہ ہے کہ حق ادا ہی نہ ہوا، ٹھیک ہے۔ یہ زبان کے الفاظ ایسے ہوتے ہیں کہ جی کرتا ہے کہ ہم بھی شہادت کی موت مر جائیں، مگر ہم نے تو سنا تھا بچ کے بھی آ جائیں گے، مگر وہ تو جان سے ہی مار دیتے ہیں۔ بے ایمانی سا جذبہ، اس پوائنٹ کو دیکھیں نا، کہ جی تو چاہتا ہے شہید ہو جائیں، مگر سنا ہے وہ جان سے مار دیتے ہیں۔ اللہ کی نافرمانی سے بچیے۔ کوئی روح مرنے کے بعد دنیا میں واپس نہیں آنا چاہتی سوائے شہید کے۔ شہید کو کی موت اتنی سی تکلیف ہوتی ہے جتنی چونٹی کے کاٹنے کی، آپ کو کاٹ جائے چونٹی کوئی۔ شہید کی موت روح ہی زندہ نہیں ہوتی بلکہ اس کا جسم بھی مٹی نہیں کھاتی، سبحان اللہ۔ اور وہ کہتے ہیں کہ
جی تو چاہتا ہے کہ شہید ہو جائے، مگر سنا ہے وہ جان ہی لے لیتے ہیں، جان سے مار دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی نافرمانیوں سے بچے، اللہ کی راہ میں استقامت کے ساتھ ڈٹے رہو، کرنے کے کاموں میں لکھ لیں۔ صبر استقامت میں کفار سے بازی لے جاؤ، آپس میں جڑے ہوئے اور نظم کی پابندی کرتے رہو۔ اسلامی معاشرے کے افراد دشمن کے مقابلے میں سیسا پلائی دیوار کی طرح باہم مربوط، ثابت قدم، صابر اور تحمل مزاج ہونا چاہیے۔ ہر وقت کمر بستہ تیار رہنا ہے، ہر وقت تیار رہنا ہے اللہ کے راستے میں۔ اور شہداء کے حوالے سے اگر پھر سے ہم دیکھیں تو عبداللہ بن مسعود سے روایت ہے کہ ہم نے اس آیت کے بارے میں رسول اللہ سے پوچھا تو آپ نے فرمایا شہید کی روحیں سبز پرندوں کی شکل میں آئیں گی، ان کے لیے عرش الہی میں کچھ قندیلیں لٹک رہی ہوں گی، یہ روحیں جنت میں جہاں چاہیں سیر کرتی ہیں، پھر ان قندیلوں میں واپس چلے جاتی ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو بہترین شہداء کی لسٹ میں لکھ دے، آمین یا رب العالمین۔